अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी आइनी और सियासी खबरों के साथ। नाज़रीन, आज जो है वो कोर्ट्स के अंदर बड़ा गर्मा गर्म दिन रहा। सबसे जो कार्रवाई हुई है इसके अंदर वो यही रही कि जनाब मरीम नवाज़, ख्वाजा आसिफ, हमज़ा शहबाज की इलेक्शन में कामयाबी के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें थी और सलमान अकरम राजा साहब की जो ओन चौधरी के ख़िलाफ़ दरख्वास्त थी उसके ऊपर बड़ी गर्मा गर्म बहस हुई और उस पर बात करेंगे। दूसरा ये है कि बिलावल भुट्टो की अमरीकी जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनसे मुलाकात हुई है, उसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा जजेस के जो रिटायर्ड जजेस हैं जिनके ऊपर कार्रवाई की जा सकती है उसकी भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले इलेक्शन के हवाले से बात कर लेते हैं। जनाब लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जो है वो ख्वाजा आसिफ, हमज़ा शहबाज और दीगर की इलेक्शन में कामयाबी के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। जस्टिस अली बाकर नजवी, रिहाना डार समेत दीगर की दरख्वास्त पर समाअत कर रहे थे। जस्टिस बाकर ने सवाल किया कि क्या ये दरख्वास्त काबिल समाअत है क्योंकि अभी इलेक्शन का प्रोसेस मुकम्मल हुआ है। क्या दरख्वास्त गुजार पहले आर ओ के पास दरख्वास्त दायर करने के पाबंद नहीं है? पहले दरख्वास्त दायर करने का फोरम इलेक्शन कमीशन का है। अदालत इलेक्शन कमीशन को उम्मीदवारों को दरख्वास्त पर कानून के मुताबिक फ़ैसला करने की हिदायत कर देती है। इसके अंदर जनाब गर्मा गर्मी भी हुई। जो वकील थे इनके जो आज़ाद उम्मीदवार आज जीते हैं मरीम नवाज़ साहिबा से, उनके का जनाब कि इसके अंदर जो है वो उन्होंने ऐसे अलक़ाबात से नवाजा मरीम नवाज़ को जिसके ऊपर आज़म नज़ीर तार और जो है वो दूसरे जो वकला थे उनके दरमियान गर्मा गर्मी हो गई। और जिस पे जज साहब ने भी कहा कि जनाब इस तरह के आप इल्ज़ामात एक दूसरे के ऊपर ना तराशिए। अगर आपका कोई मामला है आप कानूनी बात करें, मैं किसी भी मेंबर के ख़िलाफ़ जो कि लॉयर हैं उनके खिलाफ मैं कोई बात नहीं सुनूँगा। आपने आपस में नहीं करना, आप कानून की बात करें। सलमान अकरम राजा साहब का भी थोड़ा बहुत हुआ। आज़म नज़ीर तार साहब ने कहा कि जनाब एक मरहला इस तरह का आ गया था कि जनाब 400-500 के करीब जो लोग थे वो आर ओ के ऑफिस में थे, जिस पर सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि गलत बयानी से बात ना करें, ऐसी कोई बात नहीं हुई। अब इसके अंदर जो फ़ैसला भी मुतवक्के है आया नहीं है, लेकिन आज जो मुतवक्के फ़ैसला है वो यही है कि बाकर नजवी साहब इस मामले को रेफ़र कर देंगे टू द जो है वो इलेक्शन कमीशन, क्योंकि पहला फोरम वो है, वहाँ पर वो जो फ़ैसला होगा उसके बाद जो है वो इसके ऊपर बात की जा सकेगी। लेकिन अभी फ़ैसला मुतवक्के है, जैसे ही आएगा उसके ऊपर होगा। अगली जनाब जो काबिल पेशरफ्त या काबिल ज़िक्र जो है वो प्रोसीडिंग हुई, वो प्रोसीडिंग जो है वो रिटायर्ड जजेस के ख़िलाफ़ कार्रवाई, वफाकी हुकूमत की इंट्रा कोर्ट अपील काबिल समाअत करार। इसके ऊपर बात आ रही थी कि जनाब ये फ़ैसला ज़रा पुराना है क्योंकि ये फ़ैसला जो है वो गालिबन एक जज जो है वो और साथ इजाज़ुल एहसन साहब जो उस वक़्त के जस्टिस थे उन्होंने किया था सुप्रीम कोर्ट में कि कोई जज अगर रिटायर्ड हो जाए तो उसके बाद उसके ऊपर कार्रवाई नहीं हो सकती। लेकिन ये अब मामला ज़ेर समाअत आया, इसके ऊपर वफाकी हुकूमत ने जो है अपील फ़ाइल की थी। उसके अंदर जो है वो अवान जो है वो हमारे अटॉर्नी जनरल वो पेश हुए और ये काबिल समाअत करार पाई है। इसके ऊपर तफसीर इसकी पढ़ लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने रिटायर्ड जज के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई से मुतल्लिक केस में वफाकी हुकूमत की इंट्रा कोर्ट अपील काबिल समाअत करार दे दी। रिटायर्ड जजेस के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट काउंसिल में कार्रवाई से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने वफाकी हुकूमत की अपील की समाअत की। समाअत के आगाज़ में जस्टिस इरफान सादत खान ने कहा कि कुछ जजेस ऐसे भी हैं जो इस अपील से बराह रास्त मुतासिर होंगे। जो जजेस मुतासिर होंगे तो क्या उनको नोटिस नहीं होना चाहिए? जस्टिस मुसरत हलाली ने कहा कि क्या ये 2 हालिया मुस्ताफ़ी जजेस से मुतल्लिक केस है या अमूमी नोयत का है? जस्टिस इरफान सादत खान ने कहा कि क्या इन दोनों जजेस को हक़ के दिफा नहीं देना चाहिए? जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि मौजूदा केस के किसी जज के खिलाफ नहीं है बल्कि एक असूल के मुतालिक है। जुडिशल काउंसिल में जज पर मिसकंडक्ट साबित हो तो कानूनी नताइज क्या होंगे? जजेस आसमान से नहीं उतरे लेकिन उनको हासिल आइनी तहफ़्फ़ुज़ात की भी कुछ वजूहात हैं। जस्टिस इरफान सादत खान ने कहा कि केस चलाएं तो सिर्फ ये नहीं देखेंगे कि जजेस की ज़ेरे इल्तवा इंक्वायरीज़ का क्या होगा। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि जजेस के खिलाफ आदि शिकायत गुजारों में बदकिस्मती से वकला भी हैं। तय किया गया कि फजूल दरख्वास्त लाने वाले वकला के लाइसेंस के वक्त कंडक्ट देखा जाएगा। अच्छा जी, जस्टिस जमाल मंदू खान ने कहा कि जजेस को फ़ैसला करने पर तनकीद का निशाना बनाया जाता है। जजेस किसी की ख्वाहिश पर नहीं, कानून के मुताबिक फ़ैसला करते हैं। जजेस फ़ैसला करते वक्त बहुत मुख्तात होता है।
جسٹس عرفان صادق نے کہا کہ بہت سے ایماندار ججز کو قانون کے مطابق فیصلہ کرنے پر بلیک میل کیا جاتا ہے، ججز کو بلیک میل کرنے والوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ جب سے جج بنا یہ میرے کیریئر کا مشکل ترین کیس ہے، کیونکہ اپنی ہی قسمت کا فیصلہ کرنا ہے۔ اچھا، معاونت کے لیے عدالتی معاون مقرر کرنے کا فیصلہ، اس کے اندر بھی اٹارنی جنرل جو ہے انہوں نے کہا کہ جناب جو ہے وہ خواجہ حارث صاحب کو نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وہ جو ہے وہ جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے جو ہے وہ وکیل ہیں، ان کو ڈائریکٹ جو ہے وہ اثر ہوگا، جس پہ انہوں نے کہا کہ جناب مختوم علی خان صاحب و خالد جوید کو معاون مقرر کر دیا جائے، لیکن اس کے اوپر بھی استفسار آیا کہ مختوم علی خان بھی تو اس وکیل کے اندر کیس کے اندر وکیل ہیں۔ تو بہرحال اس کے اندر ابھی جو ہے وہ لسٹ انہوں نے پرووائڈ کر دی ہے، جس کے اندر کچھ جو ہے وہ وکلا کو مقرر کیا جائے گا، جنہیں آپ کہہ لیں کہ امیکس کہا جاتا ہے یا قانونی عدالتی معاون کہا جاتا ہے۔ تو اگلی جناب خبر یہ ہے کہ پاکستان میں امریکی سفیر جو ہے ڈونلڈ بلوم کی بلاول بھٹو سے ملاقات ہوئی ہے۔ ظاہر ہے اب یہ پارٹی ون کر گئی ہے تو وہ اس کے اندر اپنی جو ہے ان سے بات چیت جاری رکھیں گے، اچھی بات ہے۔ اچھا جی، پولیس اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہے۔ سمیرہ الہی، ان کے گھر کو سب جیل کیریاں بنا دیا گیا ہے، اور اسی طرح سے جو ہے مختلف لوگ جو ہیں ان کو ہراساں بھی کیا جا رہا ہے، اور ظاہر ہے الیکشن کے اندر یہ گہما گہمی ہوتی ہے۔ کیا آپ قانونی حق رکھتی ہیں کہ آپ تھپڑ ماریں؟ الیکشن کمیشن کا فردوس عاشق اوان سے سوال۔ عاشق اوان نے گزشتہ دنوں جو ہے وہ ایک الیکشن تھپڑ مار دیا تھا کسی آفیشلز کو، جس پر انہوں نے آج معذرت کر لی ہے، معاملہ میرا خیال رفع دفع ہو گیا۔ پی ٹی آئی کا حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس پر کا خیر مقدم۔ حافظ نعیم الرحمان جو ہے وہ جماعت اسلامی کے ہیں، انہوں نے کہا جناب میں نہیں جیتا، یہاں سے پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ جیتے ہیں۔ بڑا اچھا اقدام ہے، جس کو جتنا اپریشیٹ کیا جائے کم ہے، کہ اگر واقعی آپ نہیں جیتے تو آپ کو اس کے اندر کیا لے کر کرنا ہے۔ انہوں نے کہا جی مینڈیٹ چوری نہیں ہونا چاہیے، میں نہیں جیتا، جبکہ جو ہے وہ کائٹ والے جو ہیں، جو دوسرے ہیں کیا ایم کیو ایم والے، انہوں نے اس کو کرٹیسائز کیا، انہوں نے کہا جی ہمارا بندہ جیتا تھا، یہ تو ایویں کر رہے ہیں۔ اس کی تفصیل پڑھ لیتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ الیکشن کمیشن عوام کی شفاف مینڈیٹ کی غلاظتیں گھول رہا ہے۔ چیف الیکشن کمیشن نے اسی طرح عوامی مینڈیٹ کی حرمت پامال کی ہے، یہ ان کا رد عمل آیا ہے۔ بہرحال ان جو تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار تھے عالمگیر خان، اس پر انہوں نے کہا جناب ان کی سیٹ ہے اور میری نہیں ہے، حافظ نعیم الرحمان نے معاملہ خطر رفع دفع کر دیا۔ اچھا جی، NA71 الیکشن کمیشن نے RO سے 14 فروری تک رپورٹ طلب کر لی ہے۔ یہ جو ہے وہ ریحانہ ڈار جو ہیں ان کا معاملہ ہے، اس کے اوپر جب اپنی رپورٹ دیں گے۔ اچھا جی، پشاور سے ایک رکن اسمبلی منتخب ہونے والے امیدوار افغان شہری ہیں، جبکہ انہوں نے اس پہ تردید کر دی ہے۔ پولیس کے ذرائع کے مطابق جلال خان کا تعلق افغانستان سے ہے۔ جلال خان پر اغوا کا مقدمہ بھی درج ہے۔ جلال خان نون لیگ کے ٹکٹ سے رکن صوبائی اسمبلی منتخب ہوئے، تو انہوں نے کہا جناب یہ سب غلط ہے، یہ ایسی کوئی بات نہیں۔ جہانگیر ترین ایک سیاست کے بڑے منجے ہوئے کھلاڑی تھے، آج انہوں نے سیاست سے علیحدگی کا اعلان کر دیا ہے، جس کے اوپر علیم خان صاحب نے کہا ہے کہ جناب ان سے فائدہ لینا چاہیے تھا، معاملات آگے بڑھنے چاہیے تھے۔ انہوں نے کہا جناب میں پرائیویٹ کیپیسٹی میں جو ہے وہ پاکستان کی خدمت کرتا رہوں گا، لیکن الیکشن سے میں نے کنارہ کشی کر دی ہے۔ اسی طرح سے سراج الحق صاحب امیر جماعت اسلامی کے عہدے سے مستعفی ہو گئے، وہ ہار گئے تھے الیکشن، اور ان کا بھی اچھا فیصلہ ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں کہا جناب مجھے اب اجازت دیں، میں اپنے معاملات کو جو ہے وہ ختم کر رہا ہوں، میں اب اچھا پرویز خٹک صاحب کے متعلق بھی استعفے سے متعلق خبریں آتی رہی ہیں، جن کی انہوں نے تردید کر دی ہے۔ انہوں نے کہا جناب ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں ابھی جو ہے وہ سیاست میں ہوں اور اپنا جو ہے وہ معاملات میں آگے بڑھاؤں گا، میں نے سیاست نہیں چھوڑی۔ اچھا جی، اسی طرح سے جناب ایک NA57 سے امیدوار تھے چودھری عدنان، ان پر قاتلانہ حملہ ہوا اور وہ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ یہ بڑی ایک انفارچونیٹ ایلیمنٹ ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ قومی اسمبلی کے حلقے NA57 سے بصیت آزاد امیدوار حصہ لینے والے سابق رکن پنجاب اسمبلی چودھری عدنان قاتلانہ حملے میں جاں بحق۔ پولیس کا کہنا ہے کہ سابق MPA چودھری عدنان قاتلانہ حملے میں جاں بحق ہو گئے ہیں۔ چودھری عدنان پر فائرنگ کا واقعہ کچہری چوک کے پاس ہوا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ چودھری عدنان پر پولیس لائنز
اینکسی چونک پر موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کی. چودھری عدنان گولیاں لگنے سے موقع پر جاں بحق ہو گئے جبکہ ان کا ڈرائیور شدید زخمی ہوا. چودھری عدنان کی میت ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کی گئی. مقتول نے قومی اسمبلی کے حلقہ N57 سے آزاد حیثیت سے حصہ لیا تھا. کہا جا رہا ہے کہ ان کو مجبور کیا جا رہا تھا کہ جناب آپ جوائن کریں کسی پارٹی کو, لیکن یہ تحریک انصاف چھوڑنے کے لیے راضی نہیں تھے. جناب اسی طرح صدر مملکت سے پی ٹی آئی کے وفد کی ملاقات, انتخابات میں مبینہ دھاندلی سے آگاہ کیا گیا ہے. اب ویسے ہی ملاقات ہے ان کی. اچھا جی, فیصل وابڈا کا ایک بڑا اچھا بیان ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جناب پی پی یعنی پاکستان پیپلز پارٹی اتحاد کا حصہ نہیں بنتی تو پٹاخہ 6 ماہ میں بچ جائے گا. یہ انہوں نے بڑی پیشن گوئی کی ہے جناب. اس کے اوپر جو ہے معاملات, انہوں نے کہا جناب اس کے اندر یہی ہونا چاہیے کہ وہ مل کر کرائیں, جو بھی ہو پاکستان کے لیے اچھا ہو تاکہ پاکستان آگے بڑھ سکے اور مشکلات سے باہر نکل سکے, کیونکہ عام آدمی پس چکا ہے, اس کے حالات ٹھیک نہیں ہیں. اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی, نئے بھی لوگ میں حاضر خدمت ہوگے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے.